سبيل الدموع سبيل مريح. کہ ماں باپ کی جو دعا ہے خاص طور پہ جو ماں کی دعا ہے, اور میرے نبی نے ماں کا کیا مقام بتایا ہے کہ آپ نے کہا کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مصلی پہ کھڑا ہوتا اور میں سورۃ فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے آواز آتی محمد, تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا.